औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन लानतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमाइन अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी मुहकमे किताबिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद व क़ौलुहुल हक़ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैति व युतहिरकुम तत्हीरा सलावत अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। मोहतरम मोमिनीन और मोमिनात, मोहतरम सामीन, आज 8 मुहर्रमुल हराम हो चुकी है और हमारा सिलसिला गुफ्तगू भी अपनी अगली मनाजिल तक पहुँच रहा है। मोहतरम मोमिनीन और मोमिनात, मोहतरम सामीन, सबसे पहले दुआ गो हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त करबला की ज़मीन के सदक़े में, सैयदुल शुहदा मज़लूम करबला की शहादत के सदक़े में आप सबको ज़वारे कर्ब बला और शाम बनाए। जो लोग ज़ियारत करना चाहते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो आशूरा पे नहीं आ सके वो चहल में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अरवाइन पर करबला आ जाएं। अल्लाह तौफीक अनायत फरमाए। और जो लोग परेशान हाल हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी परेशानियां दूर फरमाए। जिन लोगों ने दुआओं के लिए कहा, जो बे औलाद हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको औलाद अता फरमाए। शहज़ादा अली अस्कर का मातमी अता फरमाए। मोहतरम मोमिनीन और मोमिनात, अपने मौजू की जानब चलते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहले बैत से निजासत को इस तरह से दूर रखा है, रिजस को इस तरह से दूर रखा है कि जिस तरह से दूर रखने का हक है। तो यहाँ पर सवाल ये है कि इतनी फजीलत अहले बैत व तहार की कि अल्लाह ने कहा कि मैंने अहले बैत से रिजस को दूर कर दिया, मैंने अहले बैत से रिजस को, निजासत को इस तरह से दूर रखा जिस तरह से दूर रखने का हक है। तो मैं यहाँ पर, क्योंकि सब लोगों की हसरत और हर आँख तरस रही है, हर दिल तड़प रहा है करबला आने के लिए, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के ज़ाहिर की फ़जीलत के बारे में बयान किया जाए कि मौला हुसैन की जो फ़जीलत है वो तो है ही। जो मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए आते हैं, जो अपने मुल्क से यहाँ पर आकर मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के हजूर सलाम पेश करने के लिए आते हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की नज़र में उनकी फ़जीलत क्या है, आज इसके बारे में बात करना चाह रही हूँ, ताकि जब आप लोग आए तो आप लोगों के जहनों में ये हो कि हम अब आम नहीं रहे, अब हम ज़वारे हुसैन बन गए हैं, अब हम मेहमाने हुसैन बन गए हैं। तो मोहतरम मोमिनीन और मोमिनात, सबसे पहले एक वाक़या अर्ज़ करती चलूँ कि एक बंदा एक काफ़िले के साथ आ रहा था, मुसलमान नहीं था, अपने काफ़िले से खो गया, अलग हो गया, जुदा हो गया, सहरा में अकेला बैठा था, परेशान था कि अब क्या करूँगा, मुझे तो रास्ते का भी नहीं पता, कहाँ जाऊँगा, क्या करूँगा। अभी ये चीज़ें वो सोच रहा था कि दूर से उसे कोई काफ़िला आता हुआ दिखाई दिया। जब उसे दूर से काफ़िला दिखाई दिया, वो वहाँ रुक कर उनका इंतज़ार करने लगा। तवज्जो फरमाइएगा सामाईन, इंतज़ार करने लगा। जब वो काफ़िला उस शख्स के करीब पहुँच गया तो उसने कहा कि आप लोग कहाँ जा रहे हो? उन्होंने कहा, हम तो हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत को जा रहे हैं। तो वो बंदा जो अपने काफ़िले से अलग हो गया था, उसने कहा कि मुझे भी अपने साथ ले चलो, मैं अपने काफ़िले से अलग हो गया था, जुदा हो गया हूँ, मुझे कुछ पता नहीं, मेरे पास कुछ असबाब नहीं, मैं क्या करूँगा। तो उन्होंने कहा, हम जिसके पास जा रहे हैं वहाँ तो सिर्फ मुसलमान जा सकते हैं, तुम तो मुसलमान नहीं हो, हम तुम्हें कैसे लेके जा सकते हैं। तो उसने कहा, मुझे ले जाओ, मैं अंदर नहीं जाऊँगा,
مجھے باہر روک دینا اور تم زیارت کر کے واپس آ جانا۔ انہوں نے اس بات پر وہ راضی ہو گئے، اس آدمی کو، اس انسان کو انہوں نے اپنے ساتھ لیا۔ کربلا معلیٰ پہنچ گئے۔ توجہ فرمائیے گا، اب فضیلت سنیے گا زائر حسین کی۔ جب کربلا معلیٰ پہنچ گئے، اب زائر حسین جو امام حسین کی زیارت کو آئے تھے، وہ امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے لیے اندر چلے گئے، امام کی زری کے پاس پہنچ گئے، اور جو بندہ مسلمان نہیں تھا، جانتے ہو، وہ وہاں باہر ہی رک گیا اور ان کا باہر آنے کا انتظار کرنے لگا، اور زیادہ دیر گزر گئی اور اس کو نیند آ گئی، وہ سو گیا۔ وہ اپنی خواب میں کیا دیکھتا ہے؟ عزیزان محترم، بہت ہی اہم جملہ ہے یہ، جو دلوں کو چھو لیتا ہے یہ جملہ، کہ جب وہ انتظار کرنے لگا، انتظار کرتے کرتے اس کو نیند آ گئی اور وہ سو گیا۔ اب عالم خواب میں کیا دیکھتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام اپنے خادم سے یہ کہہ رہے تھے کہ ذرا وہ رجسٹر لے آؤ کہ جس میں میرے زواروں کا نام درج ہوا ہے۔ خادم رجسٹر لے کر امام کی خدمت میں آ گیا اور کہا، مولا آج آپ کے اتنے زائر آ گئے ہیں، مولا آج آپ کے اتنے زائر آئے ہیں۔ مولا نے کہا، نہیں، تم تعداد میں غلطی کر رہے ہو، اتنے نہیں ہیں، ذرا دوبارہ سے گنو۔ اس نے دوبارہ سے گنا، کہا، مولا اتنی ہی تعداد ہے جتنی میں نے پہلے عرض کی ہے، پہلے بیان کر چکا ہوں۔ مولا نے کہا، نہیں، تم غلطی کر رہے ہو، پھر سے تم گنو کتنی تعداد ہے میرے زائروں کی۔ خادم نے پھر سے گنا، پھر سے اس نے کہا، مولا میں نے پھر سے گنا ہے، اتنی ہی تعداد ہے جتنی میں عرض کر چکا ہوں۔ تو مولا حسین علیہ السلام نے کہا کہ اتنی تعداد نہیں ہے، کیا تم بھول گئے جو میرے روزے کے باہر بیٹھا جو آدمی سو رہا ہے وہ بھی تو میرا زائر ہے، وہ بھی تو میرا مہمان ہے، اس کا نام بھی درج کرو میرے زواروں میں۔ اللہ اکبر! اتنا سننا تھا کہ یہ جو بندہ سو رہا تھا، یک دم یہ اٹھا اور اٹھ کر کہنے لگا، یہ کون ہے حسین کہ جو نہیں بولا کہ میں اس کے گھر کے باہر بیٹھا تھا اور اس نے مجھے تب بھی یاد رکھا، یہ کون حسین ہے؟ عزیزان محترم، اتنا کہنا تھا۔ اس نے پوچھا قافلے والوں سے، یہ کون حسین ہے؟ انہوں نے بیان کیا، فضیلتیں بیان کرنا شروع کر دی۔ جانتے ہو، یہ آدمی حرم کے اندر گیا اور لبیک یا حسین کی صدائیں بلند کرتا ہوا ذریعہ حسین تک پہنچ گیا۔ اللہ اکبر! یہ ہے زائر امام حسین علیہ السلام کی فضیلت۔ یہ اس لیے بیان کر رہی ہوں کہ جب آپ کربلا معلیٰ میں داخل ہو جائے تو تب آپ تصور کیجئے گا، تب آپ خود کو عام نہ سمجھیے گا، بلکہ جب آپ کربلا معلیٰ میں داخل ہو گئے تو پھر آپ عام نہیں رہے، آپ کی شخصیت عام نہیں رہی، بلکہ آپ امام حسین کے مہمان بن گئے، آپ امام حسین علیہ السلام کے زائر بن گئے۔ یہاں پر ایک اور واقعہ آپ کو سناتی چلوں۔ امام حسین علیہ السلام کربلا معلیٰ میں، جس طرح ہم یہاں پر طالب علم ہیں، اس طرح سے یہاں پر ایک اسٹوڈنٹ جو دینی تعلیم حاصل کرتا تھا، عزیزان محترم، وہ روزانہ اپنے دروس سے پہلے، یعنی اپنی کلاسز سٹارٹ ہونے سے پہلے، روزانہ امام حسین علیہ السلام کی زیارت کو جایا کرتا تھا، روزانہ۔ اور ایک دکاندار اس کو روزانہ دیکھتا تھا کہ یہ روزانہ نوجوان جاتا ہے، زیارت کرتا ہے، کبھی اس نے زیارت کو مس نہیں کیا، ایسا نہیں ہوا کہ ایک دن اس کی زیارت مس ہو گئی ہو۔ وہ دکاندار ایک دن جب وہ زیارت کر کے واپس آ رہا تھا، اس دکاندار نے اس کو آواز دی، اس نے کہا، ادھر آؤ میرے پاس۔ جب وہ اس کے پاس پہنچا، وہ اسٹوڈنٹ، اس نے کہا، تم روزانہ زیارت کو جاتے ہو، آج میں تم سے ایک چیز مانگنا چاہتا ہوں۔ اس نے کہا، ہاں مانگو۔ اس نے کہا، تم اتنی زیارتیں کر رہے ہو، اپنی زیارتوں میں سے ایک زیارت مجھے دے دو۔
اب جملہ سنیے گا. اس دکاندار نے جب یہ کہا نا کہ اپنی زیارتوں میں سے ایک زیارت مجھے دے دو, وہ طالب علم سوچ میں پڑ گیا, میں اس کو کون سی ایسی زیارت دوں. سوچنے کے بعد اسے یاد آیا ایک دن وہ حالت نجاست میں تھا اور اس کو یاد نہیں رہا تھا, اور وہ اسی حالت میں مولا کے روزے کے پاس آ گیا تھا, مولا کے پاس آ گیا تھا, مولا کی زری میں آ گیا تھا, مولا کو سلام پیش کرنے کے لیے چلا گیا تھا, اور وہاں پر اس کو یاد آیا تھا وہ تو حالت نجاست میں ہے, اور وہ واپس پلٹ گیا. اس اسٹوڈنٹ نے کہا کہ یہ جو میری زیارت ہے یہ میں اس آدمی کو, اس دکاندار کو دے دیتا ہوں. اب یہاں پر دیکھیے گا کہ مولا حسین علیہ السلام کے نزدیک کس چیز کا دار و مدار سب سے زیادہ اہم ہے. سوچنے کے بعد طالب علم نے کہا کہ ایک زیارت میں تمہیں دے دیتا ہوں. اب طالب علم نے وہ جو زیارت حالت نجاست والی تھی وہ اس دکاندار کو دے دی. محترم مومنین اور مومنات, جملہ سماعت فرمائیے گا. اب جب رات ہوئی یہ طالب علم سو گیا. عالم خواب میں کیا دیکھتا ہے کہ مولا حسین علیہ السلام اس سے یہ کہہ رہے تھے, اے بندہ خدا, جو زیارت تم اس آج دکاندار کو دے کر آئے ہو وہی زیارت تو تمہاری قبول ہوئی تھی. تو پتہ یہ چلا کہ امام حسین علیہ السلام نیت کو دیکھتے ہیں کہ کون کس نیت میں میرے پاس آ رہا ہے, مجھ سے طلب کر رہا ہے, مجھ سے مانگ رہا ہے. مولا حسین علیہ السلام نہ حیثیت دیکھتے ہیں, نہ اوقات دیکھتے ہیں, نہ یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے پاس کتنے وسائل ہیں کتنے نہیں ہیں. وہ تو صرف دل دیکھتے ہیں, انسان کی نیت دیکھتے ہیں کہ وہ کتنے خلوص کے ساتھ میری بارگاہ میں آ گیا, کتنے خلوص کے ساتھ مجھے سلام پیش کرنے میرے روزے پر حاضری لگوانے آ گیا. محترم مومنین اور مومنات, جب طالب علم نے یہ سنا نا کہ وہی میری ایک زیارت قبول ہوئی تھی, اٹھا اور اس دکاندار کے پاس چلا گیا. کہا کہ وہ زیارت جو تمہیں میں نے کل دی تھی وہ مجھے واپس کر دو, اس کے بدلے میں تمہیں ایک اور زیارت دے دیتا ہوں. جانتے ہو اس دکاندار نے کیا کہا؟ کہا کہ جس نے تمہاری خواب میں آ کر یہ بتایا ہے کہ تمہاری وہی ایک زیارت قبول ہوئی ہے, خدا کی قسم وہی رات میری خواب میں بھی آیا تھا. اس نے کہا تھا یہ زیارت جو طالب علم نے تمہیں دی ہے یہ میں نے قبول کر لی ہے, میں تمہیں یہ زیارت نہیں دے سکتا. اللہ اکبر. اس قدر فضیلت ہے, اس قدر اہمیت ہے, تو کوشش کیا کریں اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو توفیق دے کہ ہم بہتر اور احسن طریقے سے امام حسین علیہ السلام کو یاد کر سکیں, امام حسین علیہ السلام کو ان کی یاد کو منا سکیں. اب یہاں پر کربلا میں اللہ آپ کو یہ سعادت نصیب فرمائے کہ آپ یہاں کربلا میں آئے. آپ سبھی جانتے ہیں کہ کورونا کی وجہ سے سب کے روزگار کافی حد تک جو ہے وہ متاثر ہوئے ہیں, اور دعا ہے کہ جو بے روزگار ہیں اللہ رب العزت امام حسن کے وسیع دسترخوان کے صدقے میں سب کو وسعت رزق حلال عطا فرمائے. اس کے باوجود کربلا معلی میں ہر جگہ پر سبیلیں لگی ہوئی ہیں. یہ امام حسین کی کرم نوازی نہیں تو اور کیا ہے, یہ امام حسین علیہ السلام کی فضیلت نہیں تو اور کیا ہے. کہ امام حسین یہ کس لیے ہے؟ اس لیے ہے کہ یہاں پر جو صدائیں لگاتے ہیں کہ اے زائرو آ جاؤ پانی پی لو, اے حسین کے زائرو آ جاؤ کھانا کھا لو, اے حسین کے زائرو آ جاؤ تو ہم تمہاری خدمت کریں. تو یہ جو صدائیں لگا رہے ہیں یہ کس کی فضیلت ہے؟ یہ امام حسین علیہ السلام کے زائر کی فضیلت ہے کہ جو امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے لیے کربلا معلی میں آ جاتا ہے. تو امام حسین علیہ السلام کس طرح سے اس کی مہمان نوازی کرتے ہیں کہ ہر طرف سے صدائیں آ رہی ہوتی ہیں, آؤ پانی پی لو, آؤ کھانا کھا لو. تو اپنے آپ کو معمولی مت سمجھیے گا. جب آپ سرزمین کربلا میں آپ کا قدم آ جائے تو پھر آپ حسین کے مہمان بن گئے.
کسی عام معمولی شخص کے مہمان نہیں ہیں، آپ حسین کے مہمان ہیں، وہ حسین کے جو جوانان جنت کے سردار ہیں، ان حسین کے آپ مہمان بن گئے، اس لیے اپنے آپ کو معمولی نہ سمجھیے۔ عزاداران مظلوم کربلا یہ وہ سخی حسین ہیں کہ جو بن مانگے عطا کرتے ہیں، بس دل صاف ہونا چاہیے، نیت صاف ہونی چاہیے۔ جب آپ روزہ شبیر پر آ جائیں تو مولا کیا فرماتے ہیں؟ مولا فرماتے ہیں کہ تم میری زری پر آ کر، میری زری پر بوسہ دے کر صرف اپنے گناہوں کی معافی مانگ لو، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں توبہ کر لو، باقی اگر تمہیں رزق چاہیے تو میں حسین تمہیں وہ پیکج میں دوں گا، اگر تم بے روزگار ہو حسین تمہیں روزگار پیکج میں دے گا، اگر پریشان حال ہو حسین تمہاری پریشانی کو دور فرما دے گا، تمہیں یہ مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بلکہ حسین وہ تمہیں بن مانگے عطا کر دے گا۔ جو چیز تمہیں مانگنی ہے وہ اللہ کی حضور توبہ مانگنی ہے، باقی حسین تمہیں رزق بھی دے گا، حسین تمہاری پریشانیاں بھی دور کرے گا، اگر تم بے اولاد ہو حسین تمہیں اولاد سے بھی نوازے گا، بس اللہ کے حضور خلوص دل کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں توبہ تم نے کرنی ہے، باقی حسین تمہیں سب عطا کر دے گا۔ عزاداران مظلوم کربلا یہ تو وہ دروازہ ہے، یہ تو وہ باب ہے کہ جو سخیوں کا در ہے، جہاں سے کوئی حالی نہیں واپس آتا، لیکن شرط ہے کہ خلوص سے دل کے ساتھ اگر ان سے کوئی بات ان سے کہی جائے، کوئی بات طلب کی جائے تو یہ ضرور نوازتے ہیں، لیکن اگر دل صاف ہو، نیت صاف ہو۔ ابھی ایام محرم میں اہل تشیع سے زیادہ اہل سنت کی خواتین، مرد و حضرات جو ہے وہ امام حسین علیہ السلام کی جو منت ہے، نظر ہے، وہ مان رہے ہوتے ہیں۔ کیونکہ ان کو یقین ہے کہ امام حسین علیہ السلام عطا کرنے والے ہیں، دینے والے ہیں، اس لیے صرف شیعہ ان سے نہیں مانگتے بلکہ باقی مذاہب کے لوگ بھی امام حسین علیہ السلام سے طلب کرتے ہیں، بس دل انسان کا صاف ہونا چاہیے، جتنا خلوص سے مانگو گے اتنا وہ دینے میں جلدی کریں گے۔ عزاداران مظلوم کربلا ان کی فضیلت اور ان کا احترام تو جانوروں نے کیا، اس قدر احترام کیا، صرف اہل تشیع مذہب نے نہیں کیا بلکہ تمام مذاہب کے لوگوں نے کیا، مذہب چاہے اسلامی یا غیر اسلامی، ہر مذہب کے لوگوں نے اہل بیت و طہار کا احترام کیا۔ لیکن افسوس کہ آج 8 محرم الحرام ہو چکی ہے، عزاداران مظلوم کربلا، ارباب عزا امام حسین علیہ السلام بہت تھوڑے دن رہ گئے 10 محرم کے دن آنے میں، کہ جس دن زہرا کا پورا گھر لٹ جائے گا، اجڑ جائے گا۔ عزاداران مظلوم کربلا، آج میں چند جملے مصائب کے حسین کے اس جوان علی اکبر کے بارے میں پڑھنا چاہتی ہوں کہ جس کو دیکھ کر حسین یہ کہا کرتے تھے، علی اکبر جب میں تمہیں دیکھتا ہوں مجھے تم میں اپنے نانا رسول نظر آتے ہیں، علی اکبر جب میں تمہاری طرف نظر کرتا ہوں علی اکبر مجھے تم میں رسول خدا نظر آتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ یہ امام حسین علیہ السلام کا وہ جوان بیٹا ہے جس کی عمر 18 سال ہے۔ اللہ دعا ہے کہ ہر ماں کے بیٹے کو خدا سلامت رکھے، کسی ماں کو اس کے بیٹے کا دکھ نہ دکھائے، کسی باپ کو یہ غم نہ دے کہ کسی کا جوان بیٹا مر جائے۔ عزاداران مظلوم کربلا، علی اکبر بابا کے پاس آئے، کہا بابا میدان جانے کی اجازت دے دیجئے۔ جانتے ہو مولا حسین علیہ السلام نے کیا کہا؟ کہا اکبر تو نے موت کی اجازت بہت آسانی سے مانگ لی، اکبر ذرا سوچا ہوتا، اگر تو میری جگہ ہوتا، میں تیرا بیٹا ہوتا،
अकबर तू ज़ाइफ होता और मैं जवान होता, मैं तुझसे मौत की इजाज़त मांगता। अली अकबर तुझे कैसा लगता? अली अकबर तूने तो मौत की इजाज़त मांग ली है। अकबर तूने नहीं सोचा कि एक बाप के लिए कितना मुश्किल होता है जवान बेटे को मौत की जानब धकेलते हुए। आज़ादाराने मज़लूम करबला उलमा लिखते हैं कि अली अकबर को इजाज़त मिल गई। मैं नहीं पढ़ूंगी कि कैसे मिली। अली अकबर को इजाज़त मिल गई। अली अकबर मैदान करबला की जानब चले गए। आज़ादाराने मज़लूम करबला आपको पता है अली अकबर हुसैन की आँखों का नूर थे। आज़ादारो जब अली अकबर मैदान करबला में चले गए, हुसैन अलैहिस्सलाम खड़े इंतज़ार कर रहे हैं कब मेरा बेटा मुझे मदद के लिए पुकारेगा, कब वो कहेगा बाबा अदरिकनी। आज़ादाराने मज़लूम करबला अली अकबर मैदान करबला में चले गए। हुसैन इंतज़ार कर रहे हैं। आज़ादाराने मज़लूम करबला अली अकबर ने बहुत खूबसूरत जंग लड़ी, बहुत खूबसूरत जंग कर रहे हैं। एक दफ़ा ऐसा वक़्त आया, एक ऐसी बर्छी लगी अली अकबर के सीने में लगी। आज़ादाराने मज़लूम करबला उधर से बर्छी का लगना था। हुसैन मज़लूम करबला की आंखों का नूर चला गया। उस वक़्त हुसैन रो कर कहते हैं अली अकबर मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा। उधर से अली अकबर ने आवाज दी, बाबा अकबर का हरी सलाम कबूल कीजिए। बाबा अली अकबर से जमीन पर आ गए। आज़ादाराने मज़लूम करबला मौला हुसैन अलैहिस्सलाम साहब मक्तल लिखते हैं कि हुसैन मज़लूम करबला अली अकबर की तरफ इस तरह से गए जिस तरह से कोई छोटा बच्चा अपनी कोनियों के बल चल कर जाता है। हुसैन अकबर के पास पहुंचे। आज़ादारो दुआ करना कोई बाप इस तरह की मुसीबत ना देखे, कोई माँ ऐसी मुसीबत ना देखे। आज़ादारो जब हुसैन अली अकबर के पास पहुंचे, हालत क्या थी? आंखें बंद थी, हाथ सीने पर था। हुसैन मज़लूम करबला ने रो कर कहा, अकबर क्या तुम्हें दर्द हो रहा है? कहा बाबा इस बर्छी की बहुत तकलीफ है। बाबा इल्तमास करता हूँ इस बर्छी को निकाल दीजिए। आज़ादारानो मज़लूम करबला जानते हो हुसैन की कुर्बानी को ज़िब्ह अज़ीम क्यों कहा जाता है? क्योंकि जब अली अकबर की शहादत के लम्हात करीब थे, जब सीने में बर्छी लग चुकी थी। आज़ादाराने मज़लूम करबला इब्राहिम भी मैदान करबला में मौजूद थे, हाजरा भी मैदान करबला में मौजूद थी, तमाम अंबिया मैदान करबला में मौजूद थे। देख रहे थे हुसैन का सब्र कितना है, हुसैन कितना साबिर है। जब हुसैन मज़लूम करबला अली अकबर के पास पहुंचे, आज़ादारो सारे अंबिया तशरीफ ले आए। आज हुसैन का सब्र तो देखें, हुसैन कितना साबिर है। इतना कहना था आज़ादारो मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा, अकबर तू फख्र इस्माइल है, मैं फ़ख्र इब्राहिम हूँ। अली अकबर मैंने तुम्हारे सीने से बर्छी को निकालना है। अली अकबर हौसले से काम लेना है। अली अकबर अगर तकलीफ़ हो, अली अकबर तुमने हिलना नहीं है। आज़ादाराने मज़लूम करबला मौला हुसैन ने जब ये जुमले कहे, अली अकबर ने कहा बाबा आप बर्छी को निकाले, मैं साबर बाप का बेटा हूँ, मैं सब्र करूँगा। आज़ादारो इतना कहना था, मेरे मौला अली अकबर की बर्छी में हाथ डाला, एक दफा बर्छी को हलाया। मेरे मौला कहते हैं अली अकबर हिलना नहीं। अली अकबर रो कर कहते हैं बाबा मैं नहीं हिल रहा, बल्कि जमीन हिल रही है। साहबे मक्तल लिखते हैं जब हुसैन जवान बेटे के सीने से बर्छी निकाल रहे थे, आसमान हिला, जमीन में जलजला आया। तमाम अंबिया ये कहते हुए चले गए, वाह हुसैना कितना सब्र है। आज़ादाराने मज़लूम करबला
हुसैन ने अली अकबर की बर्छी में हाथ डाला, एक दफा बर्छी को हिलाते हुए कहा, अकबर मैंने बर्छी निकालनी है, अकबर सब्र करना है। अज़ादराने मज़लूम करबला हुसैन ने बर्छी में हाथ डालकर बर्छी को निकालना चाहा। आजादारों, इस जुमले पर मुसाइब खत्म हो जाते हैं। हुसैन ने जब बर्छी को हिलाया, साहबे मक्तल लिखते हैं जब हुसैन ने बर्छी को निकाला, सिर्फ बर्छी नहीं निकली थी बल्कि अली अकबर का सीना बाहर आ गया था। अला लानतुल्लाह अला कौम ज़ालिमीन व सयअलमुल लज़ीन ज़लमू अय्य मुनक़लिबीन यनक़लिबून। सेहरे अबाला अकबर, मेरा सेहरे अबाला अकबर, मेरा सेहरे अबाला अकबर, मेरा सेहरे अबाला अकबर। जख्म दिल के दिखाऊं मैं कैसे, दिखाऊं मैं कैसे, तेरा लाशा उठाऊं मैं कैसे अकबर, मेरा सेहरे अबाला अकबर, अकबर, मेरा सेहरे अबाला अकबर। लाश अकबर पेशाह जब पहुँचे